23 मार्च इकरारुल हसन बमुकाबला पीर हक खतीब जय्यद उलमाए कराम की एंट्री। कुछ अंदर की खबरें सामने आ गईं। पीर बिलावड़ा शरीफ ने आखिर 23 मार्च के हवाले से क्या प्लान बनाया कि जो बेनकाब हो गया। सब कुछ आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद हमज़ा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान में इकरारुल हसन और पीर हक खतीब अल मरूफ शुफ वाली सरकार, उनके दरमियान एक तनाज़ा चल रहा है। और इकरारुल हसन ने 23 मार्च की एक डेट दी है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हम जाएंगे कलर सईदा में जो पीर साहब का आस्ताना है और हम वहाँ पर जाकर उस आस्ताने को बंद करा कर आएंगे। तो इस हवाले से काफ़ी सारी वीडियो सामने आई हैं। पीर साहब की तरफ से भी कुछ बयानात सामने आए हैं, उनके मुरीदीन की जानिब से कुछ बयानात सामने आए जो कि हमने पिछली वीडियो के अंदर भी जिक्र किए और कुछ पार्ट्स हमने फेसबुक के ऊपर अपलोड भी किए कि जिसके अंदर बाकायदा खुद पीर साहब ने यह कहा कि अब अगर इकरारुल हसन साहब आए तो इस मरतबा उनके साथ वो वाला रवैया नहीं रखा जाएगा। यानी कि इनडायरेक्टली उन्होंने ये बात की कि जिससे ये तासुर जा रहा है कि वहाँ पर बाकायदा कुछ प्लानिंग हुई हैं, जिनकी कुछ खबरें भी सामने आई हैं जो हम अभी आपको उनसे आगाह करेंगे। लेकिन उनसे पहले कुछ बड़ी ज़बरदस्त खबरें सामने आई हैं, अंदर की खबरें हैं ये जो कि हम आपको आगाह कर रहे हैं। बताया ये जा रहा है जी कि कुछ जय्यद उलमाए कराम अहले सुन्नत वल जमात के जो जय्यद उलमाए कराम हैं वो अब इस मामले में इंटर हो चुके हैं। उन जय्यद उलमाए कराम में जो सर फहरिस्त नाम आ रहा है वो है मुफ्ती मुनीब रहमान। वो इस मामले में आ गए हैं और ये बताया जा रहा है कि वो कोई मुसालहत की कोशिशें कर रहे हैं और ये कोशिशें की जा रही हैं कि ये मामला जो है ये पुरअमन तरीके से हल हो जाए। क्योंकि अगर इकरारुल हसन साहब वहाँ पर जाते हैं तो उस दिन वहाँ पर बहुत बुरे हालात का सामना हो सकता है, हालात कशीदा हो सकते हैं। तो मुफ्ती मुनीब रहमान साहब सामने आए हैं और कोशिशें ये की जा रही हैं कि दोनों को पुरअमन तरीके से आमने सामने बिठाकर इनके जो आपस के मामलात हैं वो ख़त्म कर दिए जाएं। लेकिन इकरारुल हसन साहब का ये कहना है कि मेरे कोई उनके साथ ज़ाती रंजिशें नहीं हैं, मेरे उनके साथ कोई ज़ाती आपस में इख्तलाफात नहीं हैं, बल्कि पीर साहब जो हैं वो दीन का लिबादा ओढ़ कर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो इकरारुल हसन ने इस हवाले से कुछ शराइत रखी हैं, कुछ डिमांड्स हैं। उनका ये कहना है कि पीर साहब मेरी ये शराइत पूरी कर दें, मेरी ये डिमांड्स पूरी कर दें तो मैं अपनी बातों से पीछे हट जाऊंगा। यानी कि जो मैं ये तारीख दी है मैं इस तारीख से पीछे हट जाऊंगा। मैं ये जो पीर साहब को कुछ बुरे अलकाबात से वो पुकार रहे हैं मैं भी इनसे पीछे हट जाऊंगा। पहले हम बताते हैं कि इकरारुल हसन साहब ने क्या शराइत रखी हैं। इकरारुल हसन साहब ने जो शराइत रखी है उनमें सर फहरिस्त ये है कि पीर साहब बाकायदा वीडियो में आकर माफ़ी मांगे। माफ़ी किस बात की मांगें कि पीर साहब ये कहें कि ये जो मैंने कुछ गलत इक़दामात किए हैं जिनका उन्होंने जिक्र किया, जिस तरह मुंह से कीले निकलना, कुछ ऐसी और चीज़ें हैं कि जिनका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो आस्ताना कलर सईदा या बिलावड़ा शरीफ में अमल दरामद की जा रही हैं वो चीज़ें। तो पीर साहब बाकायदा वीडियो के अंदर आकर माफ़ी मांगें कि ये चीज़ें खिलाफ शरीयत थी, ये चीज़ें गलत थी, मैं इनकी माफ़ी मांगता हूँ। दूसरा उन्होंने ये कहा कि जो पीर साहब ने लोगों से पैसे लिए नजराने के तौर पर, लंगर के तौर पर, या जो पीर साहब ने मुख्तलिफ तरीके से, जिस इकरारुल हसन साहब ने ये कहा कि मैंने जो इनकी जायदादें एक्सपोज की तकरीबन 11 अरब रुपए की, पीर साहब ये तमाम पैसे, ये तमाम जायदादें उन लोगों को वापस करें, ये उनकी शर्त थी। तीसरा उन्होंने ये कहा कि पीर साहब जो हैं वो आकर कहें कि आज के बाद आइंदा कोई ऐसा खिलाफ शरीयत काम नहीं होगा और जिस तरह बाकायदा बाकी आस्ताने चल रहे हैं उसी तरीके से चला जाएगा। अब ये तो शराइत रखी इकरारुल हसन साहब ने। जवाबन पीर साहब ने भी कुछ शराइत उनकी ये थी कि जिस तरह इकरारुल हसन साहब उनको बुरे अलकाबात से पुकार रहे हैं, उनके मुरीदों को इश्तिआल दे रहे हैं, ये तो उनकी बातें थी। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि क्या पीर साहब इन तमाम बातों पर अमल करेंगे। हालांकि ये कुछ डिमांड्स जो हैं ये कोई गलत डिमांड्स नहीं है। ना इकरारुल हसन साहब ने उनसे ये कहा कि आप मुझे इतने पैसे दे दें मैं खामोश हो जाऊंगा। इस हवाले से मेरे ख्याल में कि पीर साहब अगर ये वीडियो में आकर उनका ये डिमांड है इकरारुल हसन साहब की कि पीर साहब वीडियो में आकर माफ़ी मांगे जो उन्होंने खिलाफ शरीयत काम किए हैं, तो ये कोई मेरे ख्याल में बुरी बात नहीं है। लेकिन अब यहाँ पर बात ये आती है कि क्या पीर साहब माफ़ी मांगेंगे या नहीं मांगेंगे। तो जो इस वक्त ग्राउंड की सिचुएशन है उससे देखकर लगता नहीं है कि पीर साहब माफ़ी मांगेंगे
اور پیر صاحب جو ہیں وہ جو پیسے انہوں نے لیے ہیں لوگوں سے نذرانے کے طور پر، لنگر کے طور پر، یا جو جائیدادیں لی ہیں وہ لوگوں کو واپس کر دیں گے، تو ایسا تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ پیر صاحب کی پچھلے 20 سال کی محنت ہے، وہ 20 سال کی محنت، اب ظاہری بات ہے مین مسئلہ یہی تھا کہ وہ سارا کچھ پیسے کے لیے کر رہے ہیں، تو وہ کیا پیسہ چھوڑ سکتے ہیں، اور اتنی بڑی اماؤنٹ وہ چھوڑ سکتے ہیں، لوگوں کو واپس کر سکتے ہیں؟ پھر یہاں پر جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا پیر صاحب معافی مانگیں گے؟ اگر پیر صاحب آ کر کیمرے کے اندر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی میں یہ خلاف شریعت کام کر رہا تھا، میں نے یہ چیزیں غلط کی ہیں، تو وہاں پر تو پھر ان کی ولایت خطرے میں پڑ جاتی ہے، جس کا وہ برملا اظہار کرتے ہیں کہ میں قلندر دورہ ہوں، میں ولی کامل ہوں، تو یہ باتیں وہاں پر ان کی آ کر خطرے میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ ایک ولی ہو کر آپ خلاف شریعت کیسے کام کر رہے تھے؟ ولی تو خلاف شریعت کام کر ہی نہیں سکتا۔ تو یہاں پر اب پیر صاحب جو ہیں وہ ان کے لیے بڑے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ پیر صاحب معافی مانگیں گے، اور ایسا ہوگا بھی نہیں۔ لیکن اب آگے ہوگا کیا؟ 23 مارچ کے حوالے سے جو میں نے آپ کو اپڈیٹ دینی تھی وہ کیا ہے؟ اندر کی خبریں یہ بتائی جا رہی ہیں کہ اقرار الحسن صاحب سے کچھ لوگوں نے یہ التجا کی کہ جی آپ یہ 23 مارچ کی ڈیٹ نہ دیں، رمضان کے بعد کی ڈیٹ دیں آپ، کیونکہ رمضان المبارک اب برکت مہینہ ہے، تو لوگ اس میں عبادات کے اندر مشغول ہوتے ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ آپ اس رمضان المبارک کے مہینے میں اسلام آباد پنڈی کے مضافات میں جا کر آپ حالات کشیدہ کریں۔ لیکن اب دوسری جانب اقرار الحسن صاحب سٹل ابھی تک 23 مارچ کی ڈیٹ کے اوپر راضی ہیں، اور اسی کے اوپر وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ابھی انہوں نے جو حالیہ لاسٹ ویڈیو اپلوڈ کی اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ ہم 23 مارچ کو جائیں گے۔ لیکن جو خبر ہے وہ یہ ہے جی کہ بلاوڑہ شریف کے جو مریدین ہیں کلر سیدہ کے اندر اقرار الحسن صاحب جائیں گے، تو وہاں پر کچھ پلاننگز کی گئی ہیں کہ جو سننے میں آیا ہے کہ بے نقاب ہوئی ہیں، وہ یہ ہیں کہ اقرار الحسن صاحب جب اس دن جائیں گے تو ان کے ساتھ لوگ بھی ہوں گے، میڈیا کے لوگ ہوں گے، کچھ جوڈیشری کے لوگ ان کے ساتھ ہوں گے، اور بڑی تعداد میں عام لوگ بھی ان کے ساتھ جائیں گے جنہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ ہم اقرار الحسن صاحب کے ساتھ جائیں گے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ ایسی پلاننگ کی گئی ہے وہاں پر کہ وہاں ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ جو لوگ دم ڈلوانے آئے ہوں گے، کیونکہ وہاں پر آستانے پہ تو لوگ آتے ہیں بڑی تعداد میں، ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا اور رنگ دیا جائے گا کہ یہ تشدد یا یہ جو حالات خراب ہوئے ہیں یہ اقرار الحسن صاحب کے ایما پر ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جو لوگ آئے ہیں انہوں نے کیے ہیں۔ عموماً تو پیر صاحب کے وہاں پر جو مریدین ہوتے ہیں انہوں نے گرین کلر کی ٹوپی پہنی ہوتی ہے، لیکن اس دن کیا ہوگا؟ حلیہ چینج کرنے میں کون سا سالوں لگ جاتے ہیں، بس آپ نے کیپ چینج کرنی ہے یا آپ نے کپڑے چینج کر کے ان کی صفوں میں جا کر بیٹھ جانا ہے، اور وہاں پر عام لوگ جو دم ڈلوانے آئے ہوں گے مریض ہوں گے، اب مریض وہاں پر ویل چیئر پر بھی ہوتے ہیں، وہاں پر اسٹریچر پر مریض آئے ہوتے ہیں، تو اگر حالات خراب ہوتے ہیں، کسی کی ویل چیئر الٹ جاتی ہے، کسی کا اسٹریچر الٹ جاتا ہے، پھر جب آپ کو پتا ہے کہ ایسی رش ہوتی ہے، بھیڑ ہوتی ہے، تو اوپر سے لوگ گزر جاتے ہیں، تو میں بھی کہ وہاں پر لوگوں کی جانوں کا خدشہ ہو سکتا ہے کہ ان کی جانیں ضائع ہو جائیں، تو یہ ساری ذمہ داری پھر وہ کس کے اوپر عائد کریں گے؟ اقرار الحسن صاحب کے اوپر۔ اقرار الحسن صاحب اس بات کو کیسے جھٹلائیں گے کہ یہ ان کے مرید ہیں، یہ میرے بندے نہیں ہیں، کیونکہ عام بندے وہ اٹھا کر لے کر آ سکتے ہیں، تو اس کے لیے باقاعدہ یہ سنا ہے کہ کچھ پلاننگز ہو رہی ہیں، تو پیر صاحب جو ہیں وہ خدارہ ہوش کے ناخن لیں، اور اپنے مریدوں کو، اگر پیر صاحب کو اس بات کا نہیں پتا اور ان کے مرید جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں، تو پیر صاحب اپنے مریدوں کو سمجھائیں اور ان کو کہیں جی کہ یہ کام نہ کریں، تو رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے، مقدس مہینہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ خود کو ولی کامل کہتے ہیں، ولی کامل جو ہوتا ہے وہ تو امن کا درس دیتا ہے، اس کے اوپر تو جتنے بھی اعتراضات اٹھتے ہیں وہ تو ان کا جوابات دیتے ہیں، نہ کہ وہ اس طریقے سے ایسے اوچھے ہٹکندے آزماتے ہیں، تو خدارہ تھوڑا سا رحم کریں اس قوم کے اوپر۔ اور اگر اقرار الحسن صاحب کی جو ڈیمانڈز ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈیمانڈز غلط ہیں، تو آپ پھر علماء کرام کا جو ابھی وفد سنا ہے کہ آ رہا ہے، آپ ان کے ساتھ یہ اپنے خدشات ظاہر کریں۔ اگر آپ کو، میرے خیال سے تو یہ جو ڈیمانڈز ہم نے رکھی کہ اقرار الحسن صاحب نے سنا ہے کہ یہ ڈیمانڈز پیش کی ہیں، تو یہ تو غلط نہیں ہے کہ پیر صاحب کیمرے میں صرف آ کر یہ کہہ دیں کہ یہاں پر ٹھیک ہے، کیونکہ علماء کرام تو وہ بتائیں گے نا کہ پیر صاحب آپ یہ کام جو ہیں وہ خلاف شریعت کر رہے ہیں یہاں پر، تو وہ تو پیر صاحب پھر علماء کرام کے پابند ہیں، تو پیر صاحب کو اس کے اوپر معافی مانگنی ہوگی اگر پیر صاحب امن چاہتے ہیں اور پیر صاحب اس سارے معاملے کو پرامن طریقے سے حل ہونا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر نہیں ہوگا، اگر اس دن حالات خراب ہوں گے، تو اس کا سب سے زیادہ نقصان خود پیر صاحب کو بھی ہوگا، کیونکہ ان کا ایک برا امیج عالمی دنیا میں جائے گا، اور اس کے بعد ان کے مریدین کی جو ہے ان کے دلوں میں بھی نفرت بڑھے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ پیر صاحب کا آستانہ بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے، اور آگے آنے والی جو گدیاں ہیں ان کی وراثت میں وہ بھی ساری خطرے میں پڑ سکتی ہیں۔ تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں کہ جن سے آپ کو آگاہ کرنا تھا، باقی انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کو ان سے ضرور آگاہ کرتے رہیں گے وقتاً فوقتاً۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔